پیارے اللہ جی راضی ہو جائیے, اب بس کرا دیجیے. اللہ سے یہ ضرور مانگیے کہ یا اللہ پچھلا رمضان ہم نے مسجدوں کے بغیر گزارا ہے, یا اللہ اس رمضان میں کوئی ایسا انتظام فرما دیجئے ہماری مسجدیں آباد رہیں, ہماری تراویاں آباد رہیں, ہم اس رمضان میں تراویح سے محروم نہ رہیں. یا اللہ رب کریم ہمیں رمضان کی وہ بہاریں عطا فرما دیجئے جو ہر سال ہمیں ملتی تھی, رب کریم ان بہاروں سے ہمیں محروم نہ فرمائیے.